السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ نحمدہ ونصلی علی رسولہ الکریم اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. پھر ان کے بعد ایسے نالائق جانشین ان کی جگہ آئے جنہوں نے نماز کو ضائع کر دیا اور خواہشات کے پیچھے لگ گئے تو وہ ان قریب گمراہی کو ملیں گے. اللہ سبحانہ وتعالی نے ہمیں اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے. سورۃ الذاریات میں آتا ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، میں نے جن و انس کو محض اس لیے پیدا کیا کہ وہ میری عبادت کریں. سورۃ البقرہ میں تمام انسانیت کو مخاطب کرتے ہوئے اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں یا ایہا الناس اعبدوا ربکم الذی خلقکم والذین من قبلکم لعلکم تتقون، اے لوگو اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا اور ان کو بھی جو تم سے پہلے تھے تاکہ تم بچ جاؤ. عبادت کا معنی ہوتا ہے انتہائی خضوع اور عاجزی اختیار کرنا. اس عاجزی کی بہترین مثال اور بہترین عبادت نماز ہے. نماز عبادت کی اعلیٰ ترین شکل ہے، یہ ایک فرض عبادت ہے. نماز ہمیں دنیا میں برائیوں سے بچاتی ہے اور آخرت میں جہنم کی آگ سے. نماز ہماری غلطیوں اور کوتاہیوں کا کفارہ بھی کرتی ہے، اسی لیے قرآن مجید میں اور سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم میں اس کی بہت تاکید آئی ہے. اس کو ادا کرنے والے کامیاب اور اس سے گریز کرنے والوں کا برا انجام اس آیت میں بتایا گیا ہے جس کا آج ہم مطالعہ کریں گے. فخلف من بعدهم خلف اضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. سورۃ مریم کی آیت نمبر 59 میں اللہ سبحانہ وتعالی فرماتے ہیں فخلف من بعدهم خلف، تو ان کے بعد ایسے لوگ جانشین ہوئے. عربی میں ایک خلف ہوتا ہے، ایک خلف ہوتا ہے. خلف کہتے ہیں برے جانشین کو اور خلف کہتے ہیں اچھے جانشین کو. یعنی سورۃ مریم میں اللہ سبحانہ وتعالی نے جن انبیاء کا ذکر کیا، ابراہیم علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، ادریس علیہ السلام، ان سب کا ذکر کرنے کے بعد، ان کی تعریف کرنے کے بعد اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں فخلف من بعدہم خلف، کہ ان قابل تعریف لوگوں کے بعد ایسے برے جانشین آئے کہ جن کی سب سے بڑی برائی کیا تھی، اضاعوا الصلاۃ، انہوں نے نماز ضائع کر دی، واتبعوا الشہوات، اور خواہشات کے پیچھے لگ گئے. یعنی ان کے آبا و اجداد نیک تھے لیکن ان کی اولادوں نے نمازیں چھوڑ دی، یا پھر ان نمازوں کے ارکان و واجبات چھوڑ دیے، یا یہ کہ انہیں اپنے وقت سے تاخیر کے ساتھ پڑھا اور ایسے کام کیے کہ جس سے نماز کا پڑھنا اور نہ پڑھنا ایک ہی ہو گیا. ناخلف لوگوں کی یہاں صفات بیان کی گئی ہیں، جیسا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ ان کے بعد کچھ ایسے لوگ آئیں گے کہ وہ ایسی باتیں کریں گے جن پر وہ عمل نہیں کریں گے، اور وہ ایسے عمل کریں گے جن کا انہیں حکم نہیں دیا جائے گا. تو جو اپنے ہاتھ سے جہاد کرے وہ مومن ہے، جو اپنی زبان سے جہاد کرے تو وہ مومن ہے، جو اپنے دل سے جہاد کرے تو وہ مومن ہے، اور اگر یہ بھی نہ ہو تو خشخاش کے دانے برابر بھی ایمان نہیں رہتا. یعنی ایسے لوگوں کو سمجھانا چاہیے زبان سے بھی اور ہاتھ سے بھی، یعنی جیسے اپنے بچے ہیں اور وہ چھوٹے ہیں، ابھی 10 سال کے بعد بھی اگر نماز نہیں پڑھتے تو جیسے کہ حدیث میں آتا ہے کہ ان کو مار بھی سکتے ہیں، تاکہ وہ اگر پیار محبت سے اور سمجھانے سے، واز نصیحت سے نہیں سمجھتے تو سختی سے سمجھے، حتیٰ کہ نماز ان کی عادت ہو جائے اور پھر اس کے بعد زندگی میں وہ اس پر چلتے رہیں. تو بات یہ ہو رہی ہے کہ ان چنے ہوئے لوگوں، انعام یافتہ لوگوں کے بعد آنے والے برے اور شریر لوگوں کا فسق و فجور کیا ہے، کیا صفت ہے، کیا دلیل ہے، کہ ادا الصلاۃ، انہوں نے نماز کو ضائع کر دیا، نماز کو چھوڑ دیا، یا یہ کہ شریعت کے مطابق اسے ادا نہیں کیا، اس میں سستی دکھائی، اس میں اہمال کیا، یعنی اسے نگلیکٹ کر دیا یا اس سے منع کر دیا،
یہ لوگ اللہ سے ڈرنے والے لوگ نہیں تھے۔ مجاہد کہتے ہیں کہ اس سے مراد اس امت کے وہ لوگ ہیں جو راستوں میں جانوروں اور گدھوں کی طرح ایک دوسرے پر سوار ہوتے ہیں، نہ تو وہ آسمان میں اللہ سے ڈرتے ہیں اور نہ زمین میں لوگوں سے شرم کرتے ہیں، یعنی انہوں نے بے حیائی اور برائی کے طریقے اپنا لیے اور جس کام کے لیے انہیں پیدا کیا گیا تھا اس کام کو انہوں نے چھوڑ دیا۔ ابو سعید خدری کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، 60 سال کے بعد نا اہل لوگ پیدا ہوں گے، یعنی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے جانے کے 60 سال بعد، جو نماز کو ضائع کر دیں گے اور خواہشات کی پیروی کریں گے اور جہنم کے گڑھے میں جا پڑیں گے۔ ان کے بعد ایسے لوگ جانشین ہوں گے جو قرآن تو پڑھیں گے لیکن وہ ان کے حلق سے نیچے نہیں اترے گا، یعنی صرف تجوید اور قراءت کے ماہر ہوں گے لیکن قرآن ان کے دلوں پر اثر نہیں کرے گا اور نہ ہی ان کے عمل میں آئے گا۔ اور قرآن کی قراءت 3 طرح کے لوگ کرتے ہیں، 1 مومن، 2 منافق اور 3 فاجر۔ ادا الصلاۃ، انہوں نے نماز کو ضائع کر دیا، یعنی ایک اہم فریضہ جو دین کا ستون ہے، جو ایمان کا معیار اور کسوٹی ہے اور جو رب العالمین سے اخلاص کا ثبوت دینے کا ذریعہ ہے، تو اس میں انہوں نے اپنی نمازیں ضائع کی، یعنی اہم فریضہ کو ادا نہیں کیا۔ تو بہت سے اہل علم یہ کہتے ہیں کہ یہاں اس سے مراد نماز پوری طرح چھوڑ دینا ہے، یعنی یہ وہ لوگ ہیں جو نمازیں چھوڑ دیتے ہیں۔ بعض اہل علم یہ کہتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو نمازوں کو اس کے آخری وقت تک مؤخر کر دیتے ہیں، یعنی پڑھ تو لیتے ہیں لیکن بے وقت کی پڑھتے ہیں۔ اور بعض کہتے ہیں کہ یہ وہ لوگ ہیں جو نمازوں کے اوقات ضائع کر دیتے ہیں، یعنی قضا کر کر کے پڑھتے ہیں۔ بعض نے یہ بھی کہا کہ یہ وہ لوگ ہیں جو ارکان اور واجبات کو ضائع کر دیتے ہیں، یعنی نماز کے سارے ارکان، شرائط وغیرہ پوری طرح ادا نہیں کرتے۔ حسن بصری کہتے ہیں کہ اس سے مراد وہ لوگ ہیں جنہوں نے مساجد کو بیکار اور خالی کر دیا اور کھیتی باڑی کو لازم کر لیا، یعنی دنیا کے کام کاج میں، دنیا کمانے میں ایسے مصروف ہوئے کہ نمازوں کو مسجد میں پڑھنے کی بجائے جہاں پڑھ سکے پڑھ لیا ورنہ نہ پڑھا۔ ابن مسعود اور ابراہیم کہتے ہیں کہ انہوں نے نماز کو اس کے وقت سے مؤخر کر دیا۔ سعید بن مسیب کہتے ہیں یہ وہ شخص ہے جو ظہر نہیں پڑتا یہاں تک کہ عصر داخل ہو جاتی، عصر نہیں پڑتا یہاں تک کہ سورج غروب ہو جاتا ہے۔ لوگوں نے ابن مسعود سے پوچھا کہ نماز کو ضائع کرنے کا مطلب کیا ہے، تو انہوں نے کہا اس سے مراد نماز کو اتنی دیر سے پڑھنا کہ وقت نکل جائے۔ تو ان لوگوں نے کہا ہم یہ سمجھتے تھے کہ نماز کو چھوڑ دینا اسے ترک کرنا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ اگر وہ نماز کو چھوڑ دیتے تو دین سے ہی نکل جاتے۔ نماز کو لیٹ کرنا بہرحال نفاق کی علامت ہے، جس کا حدیث میں بھی ذکر آیا ہے، اور سستی سے پڑھنا اور دکھاوے کی نماز پڑھنا اور اللہ کو کم یاد کرنا یہ منافقین کی نماز کی صفات ہیں۔ سورۃ النساء آیت 142 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ان المنافقین یخادعون اللہ وهو خادعهم واذا قاموا الى الصلاۃ قاموا کسالا یراؤن الناس ولا یذکرون اللہ الا قلیلا۔ بے شک منافق لوگ اللہ سے دھوکہ بازی کر رہے ہیں حالانکہ وہ انہیں دھوکہ دینے والا ہے، اور جب وہ نماز کے لیے کھڑے ہوتے ہیں تو سست ہو کر کھڑے ہوتے ہیں، یعنی شوق سے نہیں جاتے نماز کی طرف، خوشی سے نہیں جاتے، لوگوں کو دکھاوا کرتے ہیں اور اللہ کو بہت کم یاد کرتے ہیں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ تو منافق کی نماز ہے، یہ تو منافق کی نماز ہے، یہ تو منافق کی نماز ہے کہ سورج کو بیٹھے دیکھتا رہتا ہے، جب وہ شیطان کے دو سینگوں کے درمیان ہوتا ہے، یعنی غروب ہونے کے قریب ہوتا ہے، تو کھڑا ہو کر 4 ٹھونگے مارنے لگ جاتا ہے، اس میں اللہ کا ذکر نہیں کرتا مگر بہت تھوڑا، یعنی اللہ کو یاد کرنے کی بجائے وہ ادھر ادھر کی باتیں سوچتا رہتا ہے، یا بس نماز کو سر سے اتارنے کی فکر کرتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ بے شک منافقوں پر سب سے زیادہ بھاری نماز عشاء اور فجر کی نماز ہے، دونوں آرام کے وقت ہیں اور نیند کے وقت ہیں، اس لیے ایسے اوقات میں ان کو نماز پڑھنا اور مشکل لگتا ہے۔ سعید بن مسیب کہتے ہیں کہ وہ لوگ حی علی الصلاۃ حی علی الفلاح کے الفاظ سنتے ہیں، تندرست اور صحیح سالم ہونے کے باوجود نماز پڑھنے نہیں جاتے۔ استغفر اللہ، یعنی اذان کی آواز آتی ہے اس کے باوجود بھی وہ اس سے غفلت برتتے ہیں۔
ایک معنی بھی کیا گیا ہے کہ یہ عمدگی سے نماز نہیں پڑھتے. ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ ایک دن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں نماز پڑھائی, پھر مڑے اور فرمایا, اے فلاں, تم نے اپنی نماز اچھی طرح کیوں نہیں ادا کی؟ کیا نمازی کو دکھائی نہیں دیتا جب وہ نماز پڑھتا ہے کہ اس نے کس طرح نماز ادا کی, حالانکہ وہ اپنے ہی لیے نماز ادا کرتا ہے. تو پھر چاہیے کہ اچھے سے اچھے طریقے سے ادا کرے. اسی طرح ایک معنی یہ بھی ہے کہ جلدی جلدی نماز پڑھنا, بس سر سے اتارنے کی کوشش کرنا. حذیفہ رضی اللہ عنہ کہتے ہیں انہوں نے ایک آدمی کو نماز پڑھتے ہوئے دیکھا, اس نے نماز میں کمی کی, یعنی تیز تیز پڑھ رہا تھا, صحیح طرح رکوع اور سجود ادا نہیں کر رہا تھا. حذیفہ نے اس سے کہا, تم کتنے عرصے سے ایسی نماز ادا کر رہے ہو؟ اس نے کہا, 40 سال سے. تو انہوں نے کہا کہ تم نے 40 سال سے کوئی نماز نہیں پڑھی, اگر تم ایسی ہی نماز پڑھتے مر جاتے تو تم محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی ملت کے علاوہ ہی مرو گے. پھر کہا, بے شک ایک آدمی ہلکی نماز پڑھنے کے باوجود اسے مکمل اور اچھے طریقے سے ادا کر سکتا ہے. تو اصل مقصود کیا ہے کہ نماز کا پھر حق ادا کیا جائے, اطمینان سے نماز کے ارکان کو ادا کیا جائے. ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ مسجد تشریف لے گئے, اسی وقت ایک شخص آیا اور اس نے نماز پڑھی. اس کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا. آپ نے سلام کا جواب دیا اور فرمایا کہ واپس جاؤ نماز پڑھو, کیونکہ تم نے نماز نہیں پڑھی. وہ لوٹ گیا, اس نے ویسے ہی نماز دوبارہ پڑھ دی جیسے پہلے پڑھی تھی. پھر آیا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سلام کیا. آپ نے فرمایا, واپس جاؤ نماز پڑھو, کیونکہ تم نے نماز نہیں پڑھی. اس طرح 3 مرتبہ ہوا. پھر اس نے کہا, اس ذات کی قسم جس نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے, میں اس سے بہتر نماز ادا نہیں کر سکتا, لہٰذا آپ مجھے سکھا دیجئے. آپ نے فرمایا, جب تم نماز کے لیے کھڑے ہو تو تکبیر کہو, اس کے بعد جتنا قرآن تمہیں یاد ہو اس کو پڑھو, یعنی سورۃ فاتحہ کے بعد, پھر رکوع کرو یہاں تک کہ اطمینان سے رکوع کرو, پھر سر اٹھاؤ یہاں تک کہ سیدھے کھڑے ہو جاؤ, پھر سجدہ کرو یہاں تک کہ اطمینان سے سجدہ کرو, پھر سر اٹھاؤ یہاں تک کہ اطمینان سے بیٹھ جاؤ, اور اپنی پوری نماز میں اسی طرح کرو. یعنی ہر رکن اس طرح ادا کرنا چاہیے کہ اس کے بعد انسان اپنی جگہ پر ٹھہر جائے سکون سے, اور پھر دوبارہ اگلا رکن ادا کرے. پھر اسی طرح رکوع اور سجود میں اگر کمر سیدھی نہ کی جائے اور بس تھوڑا سا جھکا کے سر اٹھا لیا جائے, تو آپ نے فرمایا وہ نماز کافی نہ ہوگی جس میں آدمی اپنی پشت کو رکوع اور سجود میں سیدھا نہ رکھے. امام شافعی, امام احمد اور اسحاق کہتے ہیں, جو اپنے رکوع اور سجدے میں اپنی پشت سیدھی نہیں رکھتا, یعنی سٹریٹ نہیں ہوتی, اس کی نماز فاسد ہو جاتی ہے. ابن قیم رحمت اللہ علیہ کہتے ہیں کہ نماز میں یہ 6 صفات منافقوں کی علامت ہے. نماز کی طرف جاتے وقت سستی کا مظاہرہ کرنا, نماز ادا کرتے ہوئے لوگوں کے لیے دکھاوا کرنا, اس کی ادائیگی میں تاخیر کرنا, جلدی جلدی ٹھونگے مارنا, اس میں اللہ کا ذکر کم کرنا, اور با جماعت نماز سے پیچھے رہنا. تو خلاصہ یہ ہے کہ جو شخص وضو مکمل کرنے اور رکوع اور سجود کو مکمل کرنے کی حفاظت نہ کرے, وہ نماز کی حفاظت کرنے والا نہیں ہوتا, اور جو نماز کی حفاظت نہیں کرتا گویا وہ اسے ضائع کر دیتا ہے, اور جو نماز کو ضائع کر دیتا ہے تو وہ باقی شریعت کے تمام احکامات کو بھی زیادہ ضائع کرنے والا ہوتا ہے. اور جو شخص نماز کی حفاظت کرتا ہے, اللہ اس کے دین کی حفاظت کرتا ہے, اور جو نماز نہیں پڑھتا اس کا تو کوئی دین ہی نہیں ہوتا. ایسے لوگوں کی دوسری صفت کیا بتائی گئی؟ وَتَّبَعُوا الشَّهَوَاتِ, کہ وہ خواہشات کے پیچھے لگ گئے, یعنی گناہوں میں پڑ گئے, شراب نوشی میں پڑ گئے, اپنے نفسوں پر شہوت کو ترجیح دی اللہ کی اطاعت کے مقابلے میں, منکرات میں آگے بڑھ گئے. نماز کو ضائع کرنے کا بھی سب سے اہم سبب یہی ہے کہ انسان اپنی خواہشات کی تکمیل میں اپنا وقت استعمال کر دیتا ہے, اور جب نماز کا وقت آتا ہے تو یا وہ تھک چکا ہوتا ہے یا پھر اس کا دل بدل چکا ہوتا ہے, اور نماز پڑھنے میں اس کا دل ہی نہیں لگتا. حضرت علی رضی اللہ عنہ سے اللہ تعالیٰ کے اس قول کے بارے میں مروی ہے کہ خواہشات کی پیروی کرنے والوں سے وہ لوگ مراد ہیں جو مضبوط محل بناتے ہیں, قابل توجہ سواریوں پر سوار ہوتے ہیں, اور مشہور لباس پہنتے ہیں. یعنی یہ بیماریاں جو آج ہیں یہ آج کی نہیں ہیں, یہ حضرت علی رضی اللہ عنہ کے دور کی ہیں, کہ انہوں نے کیا زبردست طریقے سے تشخیص کی کہ خواہشات کی پیروی کا مطلب کیا ہے,
کہ بڑے بڑے گھر بنائے جائیں اور اپنی ساری صلاحیتیں انہی میں لگا دی جائیں، ایسی گاڑیوں پر بیٹھا جائے جو نوٹیسیبل ہوں، ایسی سواریوں پہ بیٹھا جائے جو لوگوں کی نگاہ میں ہوں، لوگ اس پہ رش کرتے ہوں، اور برانڈیڈ لباس پہنے جائیں، یعنی ان کا پورا لائف سٹائل ہی دنیا کے پیچھے بھاگنے کا ہو جاتا ہے اور عبادت کی طرف ان کی توجہ نہیں ہوتی، ان کا دل نہیں لگتا۔ تو خواہشات ان چیزوں کے متعلق ہوتی ہیں جو انسان کو پسند آتے ہیں کام، یا انسان جن کو کرنا چاہتا ہے، جن کے ساتھ وہ موافقت رکھتا ہے اور جن سے وہ بچتا نہیں ہے۔ صحیح حدیث میں ہے کہ جنت ناپسندیدہ چیزوں کے ساتھ گھری ہوئی ہے اور جہنم خواہشات کے ساتھ گھری ہوئی ہے۔ اس بارے میں ابو ہریرہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب اللہ عز و جل نے جنت کو پیدا کیا تو جبریل علیہ السلام سے کہا جا کر اسے دیکھاؤ، چنانچہ جبریل علیہ السلام گئے اور دیکھا، واپس آ کر عرض کیا، یا رب و عزتک، اے میرے رب آپ کی عزت کی قسم، اس کے متعلق جو بھی سنے گا وہ اس میں داخل ہونا چاہے گا۔ پھر جنت کو ناپسندیدہ چیزوں سے ڈھانپ دیا گیا، پھر اللہ تعالیٰ نے فرمایا اسے دیکھ کر آؤ، چنانچہ وہ دوبارہ گئے اور اسے دیکھا، کہا یا رب و عزتک، اے میرے رب آپ کی عزت کی قسم، مجھے اندیشہ ہے کہ اب اس میں کوئی داخل نہیں ہو سکے گا، یعنی اتنا مشکل راستہ ہے۔ اور اسی طرح جب آگ کو پیدا کیا تو آپ نے جبریل علیہ السلام سے فرمایا کہ اے جبریل جہنم کو دیکھ کر آؤ، جب وہاں پہنچے تو آ کر کہنے لگے یا رب و عزتک، اے رب آپ کی عزت کی قسم، جو اس کے متعلق سنے گا اس میں داخل ہونا نہیں چاہے گا۔ اللہ کے حکم پر اسے خواہشات سے ڈھانپ دیا گیا، پھر فرمایا اے جبریل جا کر اسے دیکھ کر آؤ، وہ دیکھ کر آئے، دیکھا تو کہا یا رب و عزتک، مجھے تو اندیشہ ہے اب کوئی آدمی اس میں داخل ہونے سے بچ نہ سکے گا، یعنی ایسا پھسلن کا راستہ ہے، ایسا خواہشات کا راستہ ہے کہ سب اسی طرف چل پڑیں گے، کیونکہ یہ انسان کے لیے ایک امتحان ہے، اس کے اندر خواہشات کی محبت خوشنما بنا دی گئی ہے، لہذا جو چیز انسان کو خوشنما لگتی ہے انسان اس کے پیچھے بھاگتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مجھے اپنی امت کے بارے میں تین چیزوں کا ڈر ہے، بخیلی، جس کی اطاعت کی جائے، یعنی انسان بخل کرے، یعنی دل میں بخل کا خیال آئے تو اس کی پیروی کرے، خواہش نفس، جس کی پیروی کرے، یعنی کچھ اللہ کے راستے میں دینے کی وجہ اپنی خواہشات پر انسان خرچ کرنے لگے، اور گمراہ امام، جو لوگوں کو مس لیڈ کریں اپنی خواہشات پرستی کی وجہ سے۔ پھر اسی طرح اپنی مرضی کی زندگی گزارنا، یہ بھی گمراہی کا راستہ ہے، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے بارے میں فرمایا، مجھے تمہارے متعلق ان گمراہ کن خواہشات سے سب سے زیادہ اندیشہ ہے جن کا تعلق پیٹ اور شرمگاہ سے ہوتا ہے، اور اپنی مرضی پر چلنے کی گمراہی کا بھی اندیشہ ہے۔ اپنی مرضی پہ چلنے کی گمراہی، یعنی جو دل میں آئے گا وہ کریں گے۔ اگر دیکھا جائے تو خواہش کی شدت جو ہے وہ ہر برائی کی جڑ ہے۔ قرآن مجید میں یہ جو آتا ہے وہ احضرت الانفس الشح، تو شح کا معنی یہ کیا گیا کہ کسی چیز میں شدید خواہش رکھنا اور اس کی ہرس کرنا، اور یہی شح جو ہے یہ انسان کو پھر بہت سی برائیوں پر آمادہ کرتی ہے، خون ریزی پر، محرمات کو حلال سمجھنے پر۔ اسی طرح یہ ہے کہ خواہش پرستی جو ہے یہ غفلت کا ذریعہ ہے۔ آپ نے فرمایا کہ میں تمہارے فقر سے نہیں ڈرتا، لیکن اس بات سے ڈرتا ہوں کہ دنیا تم پر کشادہ کر دی جائے گی جیسے پہلے لوگوں پہ کی گئی تھی، تو تم ایک دوسرے سے آگے بڑھنے لگو گے جس طرح وہ ایک دوسرے سے آگے بڑھنے لگے، اور وہ تمہیں غافل کر دے جس طرح ان لوگوں کو غافل کر دیا تھا۔ خواہش پرستی سے انسان اللہ کے ذکر سے غافل ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، اے ایمان والو، تمہیں اموال اور تمہاری اولاد اللہ کی یاد سے غافل نہ کریں، اور جو ایسا کریں گے وہی خسارہ اٹھانے والے ہیں۔ یعنی انسان کی عام طور پر خواہش مال کی ہوتی ہے، اولاد کی ہوتی ہے، پھر آگے جا کر انسان ان چیزوں میں اتنا محو ہو جاتا ہے، اتنا ان سے راضی ہو جاتا ہے کہ اللہ کی یاد سے ہی غافل ہو جاتا ہے۔ یعنی ان چیزوں کے نہ ہونے پر جس طرح وہ رب کو پکارتا تھا، ان کے ملنے کے بعد وہ رب کو اس طرح نہیں پکارتا۔ تو جب انسان خواہشات کی پیروی کرنے لگتا ہے تو وہ فرائض سے غافل ہو جاتا ہے، اور پھر خواہش پرستی ایسی چیز ہے کہ جو اللہ سبحانہ وتعالیٰ کے احکامات کو بوجھ بنا کے رکھ دیتی ہے۔ عبداللہ ابن عمر کہتے ہیں، میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو فرماتے ہوئے سنا، کتنے ہی لوگ ایسے ہیں جو اپنی خواہش نفس کو پورا کرنے میں لگ جاتے ہیں، یعنی پھر مراد یہ کہ اپنے فرائض کو بھول جاتے ہیں، اپنی ذمہ داریاں بھول جاتے ہیں، ان کے لیے قیامت کے دن جہنم کے سوا کچھ نہ ہوگا۔
لیکن جو شخص خواہش پر نماز کو ترجیح دے تو اس کی فضیلت بھی بیان کی گئی ہے۔ حدیث میں آتا ہے اللہ تعالیٰ تین قسم کے آدمیوں سے محبت کرتا ہے، ان پہ ہنستا ہے، ان سے خوش ہوتا ہے۔ ان میں سے ایک وہ جس کی بیوی خوبصورت ہو، اس کے پاس بہترین نرم بستر ہو، لیکن پھر بھی وہ قیام کرنے کے لیے رات کو کھڑا ہو جاتا ہے، یعنی خواہشات چھوڑ کر اللہ کے حضور کھڑا ہو جاتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کہتے ہیں میرے بندے نے اپنی شہوت کو ترک کر دیا اور میرا ذکر کر رہا ہے، مجھ سے سرگوشی کر رہا ہے، اگر یہ چاہتا تو سو بھی سکتا تھا۔ تو ان کا انجام کیا بتایا گیا؟ فسوف یلقون غیا، تو عنقریب یہ بھٹک جائیں گے، یعنی نمازوں کو ضائع کرنے والے، خواہشات کی پیروی کرنے والے آخرت میں خسارے اور شر کا سامنا کریں گے، کیونکہ دنیا میں یہ گمراہ ہو گئے اور صراط مستقیم سے بھٹک گئے۔ غیا کی تفسیر کرتے ہوئے بعض اہل علم کہتے ہیں کہ یہ جہنم کی وادی ہے، اور اس بارے میں جو آثار ہیں وہ یہ، ابن جریر نے یہی موقف اختیار کیا کہ غی جہنم کی ایک وادی ہے۔ عربی زبان میں غی کا لفظ جو ہے رشد کے مقابلے میں آتا ہے، بھلائی کے مقابلے میں، لا اکراہ فی الدین کا تبین الرشد من الغی، دین میں کوئی زبردستی نہیں، بلا شبہ ہدایت گمراہی سے صاف واضح ہو چکی ہے۔ شر اور گمراہی کو بھی غی کہا جاتا ہے، شر اور گمراہی کے لیے بھی لفظ غی استعمال ہوتا ہے۔ تو جو شخص گمراہ ہوتا ہے وہ بھلائی پر نہیں ہوتا، اور جو بھلائی کا رستہ چھوڑ دیتا ہے تو پھر یہ چیز اس کو عذاب تک پہنچا دیتی ہے۔ اسی لیے بعض اہل علم نے غی سے مراد صرف بھٹکنا نہیں لیا، بلکہ بھٹکنے کا جو انجام ہے جہنم کی صورت میں وہ بھی مراد لیا ہے۔ وہب کہتے ہیں کہ نہر فی جہنم بعید قعرہ خبیث طعمہ، کہ یہ جہنم میں ایک نہر ہے کہ جو بہت ہی گہرائی والی ہے اور اس کا کھانا انتہائی خبیث ہے۔ ابن عباس کہتے ہیں الغی واد فی جہنم، کہ غی جہنم کی وادیاں، ابن عباس کا قول ہے یہ کہ ان کی گرمی سے پناہ مانگنی چاہیے، جو کہ زنا پہ اصرار کرنے والے، آدھی شراب پینے والے، سود کھانے والے اور اس سے باز نہ آنے والے، اور والدین کی نافرمانی کرنے والے اور جھوٹی گواہی دینے والوں کے لیے ہیں۔ عطا کہتے ہیں الغی سے مراد وادن فی جہنم یسیل قیحن و دمن، یہ جہنم کی ایسی وادی ہے کہ جس میں پیپ اور خون بہتا ہے۔ کعب کہتے ہیں ہوا وادن فی جہنم ابعدھا قعرن و شد حرن، کہ یہ جہنم ایسی وادی ہے کہ جو بہت دور گہری ہے اور بہت سخت گرم ہے۔ ابن مسعود کہتے ہیں کہ جہنم کی ایک وادی ہے جس کی گہرائی بہت لمبی ہے اور اس کی خوراک بہت بری ہے۔ تو اس آیت سے ہمیں خاص طور پر نماز کی اہمیت کا پتہ چلتا ہے، کیونکہ انسان اللہ کی عبادت کے لیے پیدا کیا گیا، اس مقصد کے لیے پیدا کیا گیا، لہذا جب تک یہ مقصد پورا نہیں کرتا اس کا چھٹکارا نہیں ہو سکتا۔ کائنات کی تمام مخلوقات جو ہیں وہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی تسبیح کرتی ہیں، اس کی نماز پڑھتی ہیں۔ سورۃ نور میں آتا ہے الم تر ان اللہ یسبح لہ من فی السماوات والارض والطیر صافات کل ان قد علم صلاته وتسبیحه والله علیم بما يفعلون، کیا تم دیکھتے نہیں کہ آسمانوں اور زمین میں جو کچھ ہے اور فضا میں پر پھیلائے ہوئے پرندے بھی، یہ سب اللہ کی تسبیح کر رہے ہیں۔ ہر مخلوق کو اپنی نماز اور تسبیح کا طریقہ معلوم ہے، گویا ساری مخلوق پر ہے یہ نماز، ہر ایک کا طریقہ الگ ہے، وہ ان کو خود پتا ہے کہ کیا کرنا ہے، اور جو کچھ وہ کرتے ہیں اللہ سب کچھ جانتا ہے۔ ساری مخلوق اللہ کے آگے سجدہ ریز ہے، وللہ یسجد من فی السماوات والارض، آسمان و زمین میں جتنی بھی چیزیں ہیں خوشی اور ناخوشی سے اللہ کو سجدہ کر رہی ہیں۔ تمام انبیاء کی طرف نماز کی وحی کی گئی، وجعلناہم ائمۃ یہدون بامرنا واوحینا الیہم فعل الخیرات واقام الصلاۃ وایتاء الزکات وکانوا لنا عابدین، اور ہم نے انہیں ایسے پیشوا بنایا جو ہمارے حکم کے ساتھ رہنمائی کرتے تھے، اور ہم نے ان کی طرف نیکیاں کرنے اور نماز قائم کرنے اور زکات ادا کرنے کی وحی بھیجی، اور وہ صرف ہماری عبادت کرنے والے تھے۔ تو اس سے کیا پتا چلتا ہے کہ تمام انبیاء کو یہ حکم دیا گیا۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ اپنے سارے بندوں کو اس کا حکم دیتے ہیں، قل لعبادی الذین آمنوا یقیموا الصلاۃ، میرے بندوں سے جو ایمان لائے ہیں ان سے کہہ دیجئے کہ وہ نماز قائم کریں، اور پھر نمازوں کی حفاظت کا حکم بھی دیا گیا۔
سچے ایمان والوں کی صفت یہ بتائی گئی، الذین یقیمون الصلاۃ ومما رزقناہم ینفقون اولئک هم المؤمنون حقا، وہ لوگ جو نماز قائم کرتے ہیں اور اس میں سے جو ہم نے انہیں دیا وہ خرچ کرتے ہیں، یہی لوگ سچے مومن ہیں. یعنی ان کی سچائی ان دو چیزوں سے ثابت ہوتی ہے، ایمان تو لے آئے اور اس کے بعد یقیمون الصلاۃ اور پھر ومما رزقناہم ینفقون. اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے بندوں پر پانچ نمازیں فرض کی ہیں. نماز اسلام کا دوسرا بڑا رکن ہے، اسلام کا ستون بھی ہے، اس دین کی بنیاد اسلام ہے، تو جو اسلام لایا وہ سلامت رہا اور اس کا ستون نماز ہے. تو نماز جو ہے وہ الصلاۃ و عماد الدین، یعنی دین کی بنیاد ہے، ستون ہے، اور اگر کسی عمارت سے ستون ہے اس کا نکال لیا جائے تو عمارت قائم نہیں رہتی. نماز چھوڑنے کو کفر قرار دیا گیا. بحقی کہتے ہیں کہ ایمان کے بعد عبادات میں سے نماز کے علاوہ کوئی ایسی عبادت نہیں جس کو اللہ نے ایمان کا نام دیا ہو اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جس کے چھوڑنے کو کفر قرار دیا ہو. نماز اعمال میں سب سے بہترین عمل ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ثابت قدم رہو اور تم ہرگز اس کی مکمل اطاعت نہیں رکھ سکو گے، اور جان لو تمہارا سب سے بہترین عمل نماز ہے، اور وضو کی محافظت وہی کرتا ہے جو مومن ہو. تو اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ جب تک انسان اپنی نمازیں پوری نہیں کرتا اس کے باقی اعمال بھی اس طرح قبول نہیں ہوتے، اور سب سے ٹاپ پر نماز ہی ہے. اور یہ ایسا فریضہ ہے جو کسی حال میں بھی ساکت نہیں ہوتا. کھڑے ہو کر نماز نہیں پڑھ سکتے تو بیٹھ کے پڑھ لیں، بیٹھ کر نہیں پڑھ سکتے تو پہلو کے بل لیٹ کر پڑھ لیں، لیکن نماز جیسے بھی حالات ہوں چھوڑی نہیں جا سکتی. یہاں تک کہ میدان جنگ میں بھی جب دشمن سے مقابلہ ہو تو نماز ادا کرنی چاہیے. اللہ سبحانہ وتعالی روزانہ دو بار فرشتوں سے بندوں کی نماز کی خبر لیتے ہیں، عصر کے وقت اور فجر کے وقت، جب فرشتے تبدیل ہو کر جاتے ہیں اور وہ نمازوں میں ہی آ کر بندوں سے ملتے ہیں. اور ہر نماز کے وقت ایک اعلان ہوتا ہے. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب ہر نماز کا وقت شروع ہوتا ہے تو ایک منادی کرنے والے کو بھیجا جاتا ہے، وہ کہتا ہے، آدم کے بیٹو اٹھو اور اس آگ کو بجھاؤ جو تم نے اپنے نفسوں کے لیے جلائی ہے. تو وہ کھڑے ہوتے ہیں اور وضو کرتے ہیں تو ان کی آنکھوں سے ان کے گناہ جھڑ جاتے ہیں. جب وہ نماز پڑھتے ہیں تو سابقہ نماز کے درمیانی وقفے میں ہونے والے گناہ بخش دیے جاتے ہیں، یعنی پچھلی نماز اور موجودہ نماز کے بیچ میں جو غلطیاں ہوئی ان کو معاف کر دیا جاتا ہے. اور یہی معاملہ پھر عصر کے وقت ہوتا ہے، اور جب مغرب ہوتی ہے تو یہی معاملہ پیش آتا ہے، جب عشاء کا وقت ہوتا ہے تو اسی طرح ہوتا ہے، جب لوگ سوتے ہیں تو وہ بخشے ہوئے ہوتے ہیں. پھر آپ نے فرمایا، لوگ بھلائی کی حالت میں رات گزارتے ہیں اور بعض لوگ شر کی حالت میں لتھڑ کر یا شر میں لتھڑ کر، یعنی گندے کام کرتے ہوئے رات گزارتے ہیں. نماز کی اتنی اہمیت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سخت بیماری میں بھی نماز کی فکر کی تھی. عبیداللہ بن عبداللہ سے روایت ہے، وہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ میں عائشہ رضی اللہ عنہ کی خدمت میں حاضر ہوا اور میں نے عرض کیا کہ آپ مجھے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مرض الوفات کے بارے میں کچھ بتائیں گی. انہوں نے کہا، کیوں نہیں؟ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی طبیعت جب بوجھل ہوئی تو آپ نے پوچھا، کیا لوگ نماز پڑھ چکے ہیں؟ ہم نے کہا، نہیں یا رسول اللہ، وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں. آپ نے فرمایا، میرے لیے ایک ٹب میں پانی رکھو. ہم نے ایسا ہی کیا. آپ نے غسل کیا اور جانے کے لیے کھڑے ہونے ہی لگے تھے کہ آپ پہ بے ہوشی طاری ہو گئی. جب افاقہ ہوا پھر یہی سوال پوچھا، کیا لوگ نماز پڑھ چکے ہیں؟ ہم نے کہا، نہیں یا رسول اللہ، وہ آپ کا انتظار کر رہے ہیں. آپ نے فرمایا، میرے لیے ٹب میں پانی رکھو. آپ نہا کر جانے کے لیے کھڑے ہی ہونے لگے تھے کہ آپ پہ بے ہوشی طاری ہو گئی. حضرت عائشہ کہتی ہیں کہ لوگ نماز عشاء کے لیے مسجد میں بیٹھے آپ کا انتظار کر رہے تھے، تو آپ نے ابو بکر کے پاس یہ پیغام بھیجا کہ آپ لوگوں کو نماز پڑھا دیں. چنانچہ ان دنوں میں ابو بکر لوگوں کو نماز پڑھاتے رہے. ایک دن حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنے مرض میں کچھ تخفیف محسوس ہوئی تو آپ ظہر کی نماز کے وقت دو آدمیوں کے درمیان نکلے، جن میں سے ایک عباس تھے. ابو بکر نے جب آپ کو دیکھا تو پیچھے ہٹنے لگے. آپ نے انہیں اشارہ کیا کہ پیچھے نہ ہٹیں، اور اپنے ساتھ آنے والے ساتھیوں کو حکم دیا تو انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ابو بکر کے پہلو میں بٹھا دیا. ابو بکر کھڑے ہو کر نماز پڑھتے رہے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیٹھ کر نماز پڑھنے لگے. تو اس سے آپ اندازہ لگائیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر کتنی تکلیف تھی، کیسی شدت تھی، لیکن پھر بھی آپ اپنے اس فریضے کو نہیں بھولے، حالانکہ بیمار کے لیے تو بہت سی رخصتیں ہیں.
حضرت علی کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری کلام تھا، الصلاۃ الصلاۃ، اتقوا اللہ فی معاملکت ایمانکم، نماز کی حفاظت کرو، نماز کی حفاظت کرو، اور اپنے غلاموں کے بارے میں اللہ سے ڈرو. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی آخری وصیت بھی تھی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بھی بتایا تھا کہ ایک وقت آئے گا کہ نماز کا نام و نشان بھی مٹ جائے گا. آپ نے فرمایا کپڑے کے بیل بوٹوں کی طرح اسلام مٹتا جائے گا، حتیٰ کہ انہیں یہ بھی معلوم نہ ہوگا کہ نماز، روزہ، قربانی اور صدقہ کیا ہوتے ہیں. ایک رات میں اللہ عز و جل کی کتاب کو مٹا دیا جائے گا اور زمین میں ایک آیت بھی باقی نہ رہے گی. لوگوں کے مختلف گروہوں میں سے کچھ بوڑھے مرد اور عورتیں رہ جائیں گی، وہ کہیں گے ہم نے اپنے آبا و اجداد کو یہ کلمہ لا الہ الا اللہ کہتے سنا تھا اور اب ہم بھی کہہ رہے ہیں، یعنی اس کے علاوہ نماز قرآن سے بالکل لا علم اور غافل ہوں گے. قبر میں جا کر بھی بندے کی حسرت کیا ہوگی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم ایک قبر کے پاس سے گزرے، حال ہی میں اس میت کو دفن کیا گیا تھا، تو آپ نے فرمایا دو رکعتیں ہلکی سی ہوتی ہیں اور تم لوگ انہیں حقیر اور زائد سمجھتے ہو، لیکن وہ دو رکعتیں اگر یہ صاحب قبر اپنے عمل میں زیادہ کر لیتا تو اس کی نظر میں تمہاری تمام باقی دنیا سے بھی اسے زیادہ محبوب ہوتی. لیکن ہم کتنے آرام سے نفل چھوڑ دیتے ہیں، نفل کیا سنت چھوڑ دیتے ہیں، مارے بندے بس فرض پڑھ کے کھڑے ہو جاتے ہیں. تو ہمیں اپنی نمازوں کا حساب لینا چاہیے، خود اپنا تجزیہ کرنا چاہیے کہ ہم کیا نماز کو ادا کرنے والے ہیں یا نماز کو ضائع کرنے والے ہیں. اور ضائع کرنے میں تاخیر سے پڑھنا بھی مراد ہے، تو وقت پر نماز پڑھنی چاہیے، کیونکہ قرآن مجید میں آتا ہے ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، بے شک نماز ایمان والوں پر ہمیشہ سے ایسا فریضہ ہے جس کا وقت مقرر کیا ہوا ہے. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں میں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کیا اللہ کو کون سا عمل زیادہ پسند ہے؟ آپ نے فرمایا نماز کو اس کے وقت پر ادا کرنا، یعنی جب ٹائم داخل ہو جائے تو پھر نماز کی طرف دوڑیں، اور جو نماز کو وقت پر ادا کرے گا، پابندی سے ادا کرے گا، اللہ تعالیٰ کا اس سے کیا وعدہ ہے، اللہ تعالیٰ اس کو جنت میں داخل کرے گا. عبداللہ بن مسعود کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہر نماز اس کے وقت پر پڑھتے تھے، مگر مزدلفہ اور عرفہ میں جمع کیا کرتے تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی بہت تلقین بھی کی ہے اور مؤخر کرنے کی مذمت بھی کی ہے. صحابہ کے بارے میں آتا ہے کہ نمازوں کو ضائع ہوتے دیکھ کر وہ روتے تھے. امام زہری کہتے ہیں میں دمشق میں انس بن مالک کی خدمت میں گیا، آپ اس وقت رو رہے تھے. میں نے عرض کیا آپ کیوں رو رہے ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا اب میں اس نماز کے علاوہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی کوئی چیز نہیں پاتا، کیونکہ آپ نے تو انسانوں کی تعمیر کی تھی اور انسانوں کو اخلاق سکھائے تھے، طرز عمل اور معاملہ سب کچھ، لیکن آپ ان کے اندر تو نہیں رہے تھے، کچھ عرصے کے بعد آپ فوت ہو گئے تھے، یعنی اس وقت ان کے پاس دنیاوی مال و اسباب نہیں تھے، یہی عبادتیں تھیں، اخلاق تھے، اچھے معاملات تھے، اچھی ڈیلنگز تھی. تو بعد میں وہ کہتے ہیں کہ میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دور کی اب کوئی چیز نہیں پاتا سوائے نماز کے، اور اب اس نماز کو بھی ضائع کر دیا گیا ہے، یعنی تاخیر سے پڑھنے کی وجہ سے. تو اگر انسان نماز پڑھتا ہے تو اس کو اللہ کی رحمت بھی ملتی ہے، کامیابی بھی ملتی ہے. قد افلح المؤمنون الذین هم فی صلاتهم خاشعون، سورۃ النور میں آتا ہے واقیموا الصلاۃ واتوا الزکاۃ واطیعوا الرسول لعلکم ترحمون، اور نماز قائم کرو اور زکات ادا کرو اور رسول کا حکم مانو تاکہ تم رحم کیے جاؤ. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تم میں سے کوئی آدمی نماز کے لیے کھڑا ہوتا ہے تو اللہ کی رحمت اس کی طرف متوجہ ہو جاتی ہے. اسی لیے آپ کو جب کوئی پریشانی ہوتی تھی آپ فوراً نماز کی طرف لپکتے تھے. جو شخص نماز کے بعد اپنی جائے نماز پر بیٹھا رہتا ہے تو فرشتے اس پر صلات پڑھتے رہتے ہیں، اور فرشتوں کی ان پر صلات یہ ہے اللہم اغفر لہو، اللہم ارحمہ، اللہم اغفر لہو، اللہم ارحمہ، اے اللہ اسے بخش دے، اے اللہ اس پر رحم فرما. اگر وہ آگے بیٹھ کر اگلی صف میں نماز کا انتظار کرے تو فرشتے بھی اس پر صلات بھیجتے ہیں، اور ان کی صلات کیا ہے اللہم اغفر لہو، اللہم ارحمہ. پھر یہ کہ نماز پڑھنے سے خوف اور غم سے نجات ملتی ہے، پھر اللہ کی مدد آتی ہے. اسی لیے تمام انبیاء جب کوئی مسئلہ درپیش ہوتا تھا تو نماز پڑھنے لگتے تھے، یعنی نفل نماز، پھر اللہ کی حفاظت ملتی ہے.
آپ نے فرمایا من صلى الصبح فهو في ذمه الله، جو صبح کی نماز پڑھتا ہے وہ اللہ کے ذمے میں ہے، یعنی اللہ تعالیٰ کی اس کو حفاظت حاصل ہوگی۔ نماز صحت اور تندرستی کا سبب بھی ہے، حشاش بشاش ہونا اور خوش مزاجی نماز ہی سے حاصل ہوتی ہے۔ ابن القیم کہتے ہیں اللہ کا ذکر کرنا، اس کی طرف متوجہ ہونا، اس کی طرف رجوع کرنا اور مدد لینے کے لیے جانا، نماز کی طرف جانا۔ کتنے ہی ان میں سے ایسے بیمار ہیں جنہیں شفا دے دی گئی اور کتنے ہی بیماروں کو عافیت دے دی گئی، یعنی نماز کا ایک فائدہ کیا ہوا کہ نماز پڑھنے سے وہ بیماری نہیں ہوئے۔ ظاہر وضو کر کے انسان سارے جراثیم سے پاک ہوتا ہے، پھر نماز ادا کرتا ہے، وہ ایک ایکسرسائز بھی ہے، اس میں اللہ کا ذکر بھی ہے، وہ ایک روحانی ٹانک بھی ہے۔ تو جو بیمار تھے ان کو شفا ہو گئی اور کتنے ہی بیماروں کو عافیت دے دی گئی، یعنی وہ اس مصیبت سے بچ گئے۔ پھر اسی طرح گناہ مٹتے ہیں، وَأَقِمِ الصَّلَاةَ طَرَفَيِ النَّهَارِ وَزُلَفًا مِّنَ اللَّيْلِ إِنَّ الْحَسَنَاتِ يُذْهِبْنَ السَّيِّئَاتِ ذَلِكَ ذِكْرَى لِلذَّاكِرِينَ، اور دن کے ان دونوں سروں پر اور کچھ رات گزرنے پر نماز قائم کرو، بلا شبہ نیکیاں برائیوں کو دور کر دیتی ہیں، یہ ایک یاد دہانی ہے یاد کرنے والوں کے لیے۔ پھر اسی طرح گناہوں کا دھل جانا، گناہوں کا جھڑنا، اور پھر برائی اور بے حیائی سے حفاظت ملنا۔ قرآن مجید میں آتا ہے ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، کہ بے شک نماز بے حیائی اور برائی سے روکتی ہے۔ حدیث میں اس کو نور کہا گیا ہے، الصلاۃ نور، اس سے نفس کا تزکیہ ہوتا ہے، بندے کو حفاظت کا ایک مضبوط قلعہ مل جاتا ہے، دل اور اعضاء گناہ کرنے سے محفوظ ہو جاتے ہیں، اس سے اللہ کی قربت حاصل ہوتی ہے، برائیاں دور ہوتی ہیں، گناہوں سے روک دیا جاتا ہے۔ پھر غیر اخلاقی بیماریوں سے بچا جا سکتا ہے، بری صفات اس سے ختم ہوتی ہیں، فتنوں کا کفارہ ہوتا ہے، آخرت میں نمازوں پر ڈھیروں اجر ملے گا، اللہ تعالیٰ نماز پڑھنے والوں کا اجر ضائع نہیں کرے گا۔ والذین یمسکون بالکتاب واقاموا الصلاۃ انا لا نضیع اجر المصلحین، اور جو لوگ کتاب کو مضبوطی سے پکڑتے ہیں اور انہوں نے نماز قائم کی، یقیناً ہم اصلاح کرنے والوں کا اجر ضائع نہیں کیا کرتے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ جو کتاب کو تھامے رکھے اور نماز ادا کرے تو دنیا میں بھی فائدہ ہوگا اور ان کا اجر بھی ضائع نہ ہوگا۔ پھر جہنم اور منافقت سے برات ہے۔ پھر یہ کہ قبر میں حفاظت کے لیے نماز آ جاتی ہے سر کی طرف سے۔ پھر اسی طرح قیامت کے دن چمکدار نور ملے گا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو لوگ اندھیروں میں مسجدوں کی طرف جاتے ہیں اللہ ان کے لیے قیامت کے دن چمکدار نور کے ساتھ روشنی کرے گا۔ پھر فرمایا اندھیرے میں مسجد جانے والوں کو قیامت کے دن مکمل نور کی خوشخبری دے دو، یہ قیامت کے دن آنکھیں ٹھنڈی کرنے کا باعث بھی ہوگا، سجدے اور وضو کی وجہ سے اعضاء چمک رہے ہوں گے نمازیوں کے۔ قیامت کے دن برہان اور نجات کا ذریعہ ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملاقات اور آپ کی صحبت چاہے قیامت کے دن تو کثرت سجود کا آپ نے حکم دیا۔ سجدے کے نشانات پر آگ حرام ہے، نمازی کو جنت میں داخل کرنا اللہ پر حق ہے، نماز جنت میں لے جانے کا باعث ہے، کثرت نماز جنت میں پہلے داخل کرانے کا باعث ہے۔ قزا قبیلے کے دو آدمی تھے اور ان میں سے ایک اللہ کے راستے میں مارا گیا اور ایک سال کے بعد فوت ہوا۔ تو جو سال کے بعد فوت ہوا، طلحہ کہتے ہیں وہ مجھے خواب میں آیا کہ جنت کا دروازہ کھولا گیا اور بعد میں فوت ہونے والا شہید ہونے والے سے پہلے جنت میں داخل ہوا، اس پہ مجھے بڑا تعجب ہوا۔ جب صبح ہوئی تو میں نے اس خواب کا ذکر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کیا، آپ نے فرمایا کیا اس نے ایک سال بعد تک رمضان کے روزے نہیں رکھے، اس کے بعد 6000 رکعت اور یہ سنت کی رکعت نہیں پڑھی، یعنی جتنی زیادہ نمازیں اس کی ہوئی اتنے ہی اس کے درجے بلند ہوئے، کیونکہ ہر سجدے کے ساتھ ایک درجہ بلند ہوتا ہے۔ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے نماز کو ایمان بھی کہا ہے، نماز ایمان کا ترازو ہے، جس کے دل میں رائی برابر بھی ایمان ہو نماز نہیں چھوڑ سکتا۔ نماز بندے اور رب کے درمیان ایک تعلق کی علامت ہے اور یہ تعلق نمازوں کے ساتھ مضبوط ہوتا چلا جاتا ہے۔ نماز دل اور زبان کے ذکر کو جمع کرنے کا ذریعہ ہے، نماز کے ذریعے بندہ اپنے رب سے ایک درست تعلق قائم کر لیتا ہے، نماز کا چھوڑنا ایمان سے محرومی ہے۔
بدترین گناہ ہے، اللہ تعالیٰ کی حفاظت سے بندہ باہر آ جاتا ہے، اعمال کی بربادی کا باعث ہے، دلوں کی سختی اور غفلت کا باعث ہے، ایک نماز بھی قضا کرنا بہت بڑے خسارے کا باعث ہے، بے نمازی کے لیے موت کی سختیاں بھی ہیں۔ نماز چھوڑنا اہل جہنم کی صفت ہے، جب ان سے پوچھا جائے گا ما سلککم فی سقر قالوا لم نک من المصلین، جنت والے جہنم والوں سے پوچھیں گے تمہیں کیا چیز دوزخ میں لے گئی، وہ کہیں گے ہم نماز نہیں پڑھتے تھے۔ ہمیں دعا بھی کرنی چاہیے اپنے لیے بھی اور اپنی اولاد کے لیے بھی کہ ہم نمازوں پر قائم رہیں، رب اجعلنی مقیم الصلاۃ ومن ذریتی ربنا وتقبل دعا۔ اور خواہشات سے بچنے کے لیے بھی دعا ہے، اللہم انی اعوذ بک من منکرات الاخلاق والاعمال والاہواء، اے اللہ میں تجھ سے برے اخلاق، برے اعمال اور بری خواہشات سے پناہ مانگتا ہوں۔ تو کرنے کے کام کیا ہیں؟ کہ نمازوں کی فکر کریں، وقت پر ادا کریں، زیادہ سے زیادہ سجدے کریں یعنی سنت نفل کا بھی اہتمام کریں، فرائض اور نوافل دونوں ہی عمدگی سے ادا کریں، نماز کو اللہ کا فریضہ سمجھ کر ادا کریں اور پانچوں نمازوں کی حفاظت کریں، دنیا کے کاموں کی وجہ سے نمازوں سے غافل نہ ہوں، جیسے ہی نماز کا وقت آئے کام چھوڑ کر نماز پڑھنے لگیں، گھر والوں کو بھی نماز کا حکم دیتے رہیں، بچوں کو بھی سب سے پہلے اسلام کا یہی حکم سکھائیں اور اس کے بارے میں اس طرح ایکسپلین کریں کہ وہ ساری زندگی نماز نہ چھوڑ سکیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں نمازوں کی حفاظت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین، سبحانک اللہم و بحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک و اتوب الیک۔ السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔